फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल अफजाल पी एन चैनल। मेरे तमाम दोस्त खैर खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, एक भाई ने ना कल व्हाट्सएप पर वीडियो सेंड की थी नीले कबूतरों की। तो उन्होंने कहा जी इस जोड़े के बच्चे बहुत ज़्यादा तेज़ निकलते हैं, ठीक है, तो आप जो है वो देख के बताएं कि इसमें क्या मसला है। ठीक हो गया। अच्छा जी, उन्होंने पार कुंदे का शौक़ करवाया तो मैंने वहीं से जो है वो अंदाज़ा लगा लिया कि ये जोड़ा जो है ना वो इसमें क्या फ़ाल्ट है। ठीक है, तो उसमें जो फ़ाल्ट था वो भी आपके साथ शेयर करते। एक जोड़े का आपको शौक़ करवाते जिसका माशाल्लाह बच्चा बंद कली का पहले दिन उड़ के सिर्फ एक दिन उसको बिठाया है और पहले दिन उड़ के माशाल्लाह से अच्छा फिर के बैठा है। ठीक है, आधा घंटा तकरीबन। अगली परवाज़ जब उसको छोड़ा है तो वो 3 घंटे 4 घंटे इस तरह से जो है वो आगे बढ़ाता ही गया माशाल्लाह से। फ़िलहाल भी उड़ रहा है और अभी दोबारा इस जोड़े ने फिर बच्चे निकाले हुए हैं। तो आपको जोड़े का शौक़ करवाता हूँ, तो बाकी आप देखिएगा। और उनकी जो गलती है ना वो आपके साथ में शेयर करता हूँ कि जो उन्होंने जोड़ा लगाने में ना, देखिए बच्चे उड़ जाते होते हैं, सारे ही उड़ जाते हैं। ठीक है, कबूतर अच्छे के साथ अच्छा लगाएंगे ना तो बच्चों ने उड़ना ही उड़ना है। लेकिन एक दो चीज़ें होती हैं जो अगर आप नहीं ना देख के लगाएंगे तो उसमें होता है बच्चे के ज़ाया होने के जो है ना वो चांस बड़े होते हैं। ठीक हो गया, तो वो आपको जो है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। अच्छा भाई, काफ़ी सारे भाई पूछ रहे थे बाजी के बारे में जी। कल बाजी थी 22 तारीख को, ठीक है, आज 23 तारीख है। तो भाई जन कबूतर हमने छोड़ा था जी बिल्ला, तो उसमें ये चीज़ हुई कि कबूतर अपना टाइम कटवा गया। पहले टाइम में कट गया था, ठीक है, 1 बजे। तो बाकी फिर 2 बजे नीचे आया तो मैंने बिठा लिया। बाकी तकरीबन 5 कबूतर ऐसे ही थे कि वो टाइम कटवा गए थे। वो टाइम कटवाने की रीज़न भी ये थी कि पहले पिछले आपको पता ही है मौसम बड़ा हार्ड रहा है, लोहें चलती रही हैं, हवा चलती रही है। तो मुझे था कि यार ये कबूतर अगर नीचे रह गया ना तो इसने जो है ना वैसे ही मर जाना है। ठीक है, जो कबूतर नीचे रह गया लो में ज़ाहिर बात उसने बैठना नहीं था, तो 2-3 बजे तक उसने बैठना नहीं था और लो ने उसका काम तमाम कर देना अगर नीचे होता। तो इसलिए मैंने उसको थोड़ा सा हिसाब किताब लगा के छोड़ा था कि चले ज़रा ये ना निकल जाए चले। तो बाकी एक मौसम गैर बन गई, ऊपर कोई शायद नज़र ही नहीं आती थी। तो 4-5 कबूतर ऐसे जो है वो कट गए थे। तो फिर बाकी जो है 3 कबूतर मोड़ में चले गए। चले बेस्ट ऑफ लक, कोई मसला नहीं है। तो ये चीज़ें होती रहती हैं। अच्छा, आपको ना इस जोड़े का शौक़ रहा तो इसमें जो चीज़ है ना वो आपने देखने वाली वो ये, अब इसका आप पार देखें। ठीक हो गया, इसका पार आपने देखना, इसका पार अंदर की तरफ है। उसके जो पार थे ना वो बिल्कुल स्ट्रेट पार थे। फिर 9वां-10वां उसका बराबर था कबूतर का भी, और मादी का तो मैंने इतना गौर नहीं किया, लेकिन 9वां-10वां पार बराबर था। ठीक हो गया, तो जब आप 9वां-10वां पार बराबर हो ना उसके साथ आप 9वां बड़ा लगाएं और स्ट्रेट कुंदा के साथ आपने लगाना है तलवार पार। अब ये देखिए तलवार पार है। ठीक हो गया, ये देखिए अंदर की तरफ जा रहा है, फिर आगे से जो है वो गुलाई है। ठीक हो गया, ये देखिए ये आखिरी पार जो है ना ये गोल है। असल में ये निकले इसी तरह से हुए हैं। फिर बच्चों पे बैठ बैठ के ना कबूतर के पार थोड़े से आगे घिस जाते। बाकी ये देखिए ये गुलाई में हल्की हल्की गुलाई है और पार आप देख लें। ठीक है, तलवार पार है, अंदर की तरफ पार है। तो यही चीज़ है। अब जो नर है उसका मैं आपको शौक़ करवाता हूँ। उसमें जो चीज़ है ना वो है उसका पार स्ट्रेट है। अगर उसके साथ हम स्ट्रेट कुंदा लगा देंगे ना तो वो डक्को हो जाएंगे कबूतर, उनमें वापसी की जो है ना वो परसेंटेज कम हो जाएगी। ठीक हो गया, तो अक्सर आपने बड़े बड़े कबूतर देखे होंगे जी, वो बड़े ज़बरदस्त उड़ते हैं जी। शाम कर दी, फ़लान कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, फिर एक दिन पता चला जी वो ऊपर से ही नहीं आए। तो ज़ाहिर बात है जोड़ा लगाने का मकसद होता है बच्चे उड़ाना, बच्चे पक्के हों, बच्चे फिरतों में आएँ, बच्चे बाजी में आएँ। ठीक है, बाजी में आके कुछ करें, आखिरी कबूतरों में जो है वो आके कुछ उनको करना चाहिए। ठीक है, तो ये कोई नहीं है कि कबूतर जो है ना वो उसमें कि आपने छोड़ा है और वो भाग गया। ठीक हो गया, तो उसके बाद आपको नर का मैं शौक़ करवाता हूँ और नर का भी आपने पार देखना। तो फ़िलहाल तो यही जोड़ा जो है ना वो आपके साथ शेयर किया है ताकि आपको वाज़ेह हो जाए, ठीक है, कि आपने जोड़ा लगाना कैसे है। तो ये नर है जी। ठीक हो गया, बेशक आप लंबे कुंदे के साथ लंबा कुंदा लगाएं, कोई मसला नहीं है, इससे परवाज़ बढ़ेगी। लंबे पार के साथ आप लंबा पार लगाएंगे ना तो परवाज़ बढ़ेगी कबूतरों की, कोई शक नहीं है। लेकिन सिर्फ आपने एक दो चीज़ें का जो है ना वो आपने गौर करना है। वो ये करना है कि आपने अब ये देखें ये पार जो है ना उसकी निस्बत स्ट्रेट पार है। ठीक है, ये देखें तो ये कुंदा आप देख लें, ये स्ट्रेट पार है। ठीक है, ये सीधा ही जा रहा है। ये देखिए आगे जो है वो नोके हैं, ये देखिए बिल्कुल बारीक आगे घिसे हुए पार हैं। फिर भी आप देख लें। ठीक है, ये देखें तो मादी का पार आपने देखा है, नर का पार आप देख लें। ठीक हो गया, ये देखें ये बिल्कुल आप कह लें कि स्ट्रेट कुंदा है बिल्कुल। ये देखें उसकी निस्बत बिल्कुल सीधा है, आगे से हल्का सा अंदर है लेकिन यहाँ से जो है वो बिल्कुल स्ट्रेट जा रही है तीली। तो ये चीज़ आपने जो है वो इसको खातिर में रखना। बाकी ये बगल से पहली कली देख लें, बगल देख लें। तो ये चीज़ आपने जो है ना वो अपने कबूतरों में ज़रूर फॉलो करनी है। ठीक हो गया,
تو اس سے یہ ہوتا ہے کبوتر میں واپسی کے چانس بڑھ جاتے ہیں۔ اب آپ نے دیکھا ہے کہ یہ دیکھیں اب اس کا پار ہے نا یہ 10واں تھوڑا سا نکل رہا ہے، 9ویں سے نکل رہا ہے، باہر نکل رہا ہے۔ مادی کا بالکل جو ہے وہ 10واں 9واں جو ہے وہ 10ویں کے بالکل اوپر ہے، تو وہ مادی جہاں پہ لگائیں گے انشاءاللہ وہیں پہ کام کرے گی، بچے اڑائے گی بھی اور بچے ضائع نہیں ہوں گے اس کے 100%۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ چیزیں آپ نے تھوڑا سا جو ہے نا یہ جوڑا لگانے کے متعلق آپ نے اس چیز پہ آپ نے جو ہے وہ فوکس کرنا ہے۔ باقی آپ کو اس کی آنکھ کا شوق رہتا ہوں، آنکھ بڑی مزیدار ہے، یہ دیکھیں سفید آنکھ اس کی بالکل جو ہے نا وہ سفید آنکھ ہے، وائٹ آنکھ ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ نیلے کبوتروں میں سے بنا ہوا کبوتر ہے ماشاءاللہ سے۔ یہ دیکھیں جی، یہ دیکھیں ہلکے ہلکے سے جو ہے نا اوپر ذرات ہیں، اور رینگ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا شاندار اور بڑا زبردست کبوتر ہے جی۔ یہ دیکھیں ان تھک کبوتر ہیں اور ان تھک ان کی پرواز ہے ماشاءاللہ سے، تھکتے نہیں ہیں، تھکنے کا نام ہی نہیں لیتے۔ یہ اس کی ٹیل ہے، ٹیل بھی دیکھ لیں، اور یہ پریاں دیکھ لیں کہاں پہ گئی ہوئی ہیں۔ تو یہ ملائم کبوتر کی ایک پہچان ہوتی ہے جی، ٹھیک ہے؟ یہ نیچے سے دیکھ لیں لنگوٹ، یہ بھی دیکھ لیں یہاں تک ہے، اور پنجہ دیکھیں ماشاءاللہ پنجے بڑے شاندار ہیں، اور یہ ہلکے ہلکے سے پار جو کہ مجھے بہت زیادہ پسند ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ یہ جی اس کا ہڈی ہے، ہڈی جوڑ ہے۔ اب ہڈی دیکھ لیں، مادی کی جو ہے وہ بالکل گلائی میں ہڈی ہے، بالکل گول جیسے گیند نما ہڈی ہوتی ہے، اور اس کی ہڈی تھوڑی سی ہاکی ٹائپ ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ باقی نیت کے دونوں ہی بڑے اچھے ہیں ماشاءاللہ سے، اور بہت شاندار ہے جی۔ بچے ان کا آج بچہ چھوڑا ہوا ہے، آگے مزید بچے انہوں نے پھر نکالے ہوئے ہیں، ایک انڈا ان کے نیچے رکھا ہے، ایک اور جوڑے کے نیچے رکھا، دونوں بچے ماشاءاللہ سے نکل آئے، دونوں ہی پل رہے اور دونوں ہی انشاءاللہ اڑیں گے جی۔ اور عقل میں واپسی میں یہ دیکھیں، یہ آپ کے سامنے پرفیکٹ جوڑا لگایا ہے، اور جو میں بات کرتا ہوں نا کہ جو جوڑا میں لگاؤں اس کے بچے انشاءاللہ کبوتروں پہ نہیں جاتے، یہ کام اڑ جائیں گے نہ اڑیں گے، لیکن یہ کہ بچے کبوتروں پہ نہیں جائیں گے، ان کے بچے نہ ہی کبوتروں پہ جاتے ہیں نہ کبوتروں کے ساتھ ٹچ ہوتے ہیں۔ ایک اور چیز ہے کہ پچھلے دنوں جب میں نے اس کا بچہ اڑانا سٹارٹ کیا نا، تو 2 پٹھے آئے جی، پٹھے ہی تھے تقریباً 3 کلی کے تھے، تو ان میں سے نا ایک بچہ جو نا ان کے بچے کے ساتھ ٹچ ہو گیا، حالانکہ اس کے بچے نے کلی نہیں پھینکی تھی، اس نے اڑنا شروع کر دیا تھا، 4 گھنٹے لگا کے آتا تھا۔ ٹھیک ہو گیا؟ اکیلا۔ اچھا جی، اس کے ساتھ 2 بچے آ کے مل گئے، ان کی گلابی دمیں تھی، ہری یہاں پہ نا ڈنڈے بنے ہوئے تھے۔ اچھا ایک بچہ اس کے ساتھ بالکل جو ہے وہ جٹ بنا گیا، تو 3 پر کے بچے، ایک اس کے اوپر رہا، تو وہ بچہ وہ اس کا مالک ہے جی، وہ اس نے مجھے فون کیا، پھر وہ خود ہی آ گیا موٹر سائیکل پہ کہ بھائی جی یہ میرا بچہ جو ہے نا آپ کے بچے کے ساتھ یا آپ کے کبوتروں کے ساتھ نا آپ کے گھر ہی بیٹھے گا۔ تو میں نے ان سے پوچھا جی اس بچے کو یہ پہلی بار آپ نے نہیں کہتا ہے، میرے پاس تقریباً ہو گئے 7ویں 8ویں پھڑا ہے ان کی، تو یہ پہلے لمبا نہیں گیا، اب لمبا ہوئے، پہلے گھر پہ اٹھتے رہے، آج تھوڑا سا اونچا گیا، لمبا گیا، تو یہ آپ کے بچے کے ساتھ مل گیا۔ تو میں نے ان کو کہا کہ بھائی جان یہ آپ کے نا جوڑے میں نر یا مادی میں فالٹ ہے، ایک بچہ ٹھیک ہے، ایک بچہ جو یہ کبوتروں کے ساتھ آ رہا ہے نا اور بالکل بیٹھنے کی کر رہا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ میرے بچے نے بھی کلی نہیں پھینکی اور وہ چھت نہیں چھوڑ رہا، ٹھیک ہے، وہ اپنا جو روٹین کے ساتھ اڑ رہا ہے نا اس سے وہ ہٹ ہی نہیں رہا۔ تو آپ کا بچہ بالکل جو ہے وہ اب 3 کلی کے کہہ رہے ہیں، اس کے باوجود یہ کبوتروں کے ساتھ آ کے مل رہا ہے، اور یہ بالکل وہ بچہ نیچے آتا تھا نا، میں کہتا ہوں میں تھوڑی سی بھی شیڈ اگر لگاتا یا کبوتر باہر کھلے ہوتے نا، اگر وہ میرے والا بچہ اس کا بچہ جو بیٹھتا تو اس نے 100% بیٹھ جانا تھا۔ تو میں نے ان کو کہا جی یہ آپ کا جوڑے میں فالٹ ہے، انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے میں آپ کو چیک کرواؤں گا کسی دن، آپ جو ہے نا وہ آئیے گا۔ تو ایک دن میں گزر رہا تھا تو جوڑا میں نے دیکھا جی، تو اس میں جو فالٹ تھا نا وہ چلے میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ اس میں یہ چیز تھی کہ دیکھیں جب جوڑا ہم لگاتے ہیں نا تو جو کبوتر کی برداشت ہوتی ہے نا، یا کبوتروں پہ جانا ہوتا ہے نا، اس کا تعلق ہوتا ہے کبوتر کے جوڑ کے ساتھ۔ فرض کریں ایک جوڑ اگر نرم ہے نا تو دونوں جوڑ ہی نرم ہونے چاہیے، یہ میں آپ کو بات بتا رہا ہوں، بڑے پتے کی بڑی ٹیکنیکل بات ہے۔ اگر دونوں جوڑ نرم، بہت زیادہ نرم نہیں ہو جوڑ، بہت زیادہ نرم بھی نہیں اچھا ہوتا، بہت زیادہ سخت بھی نہیں اچھا ہوتا، جو بہت زیادہ نرم ہوگا نا وہ کوٹ شوٹ نہیں کھائے گا، پی نہیں برداشت کرے گا، جو بالکل نرم جوڑ ہوگا پرواز بے شک اس میں شام تک ہو لیکن اس کا کوئی پتہ نہیں ہوگا۔ پھر اس میں یہ چیز ہے کہ جو بہت زیادہ سخت ہوگا نا وہ جوڑ، اس جوڑ کا کبوتر جب اس کو نسخہ لگے گا نا تو اس کے بھاگنے کی ریشو بھی زیادہ ہے، وہ بہت اس میں سمجھ لیں کہ وہ سخت پن کی وجہ سے اپنے آپ کو ضائع کر لے گا۔ اگر آپ سخت جوڑ کے ساتھ سخت جوڑ لگائیں گے وہ بچے بھی ضائع ہوں گے۔ اچھا جی، جو کبوتروں پہ جانے والی ہے نا، اب ایک کبوتر کا جوڑ ہے سخت، ٹھیک ہے، ایک اس کا سائڈ سخت ہے، ایک اس کی نرم ہے،
تو وہ جب آپ جوڑا اس طرح کا لگائیں گے نا، آپ چیک کر لیں جو آپ کے کبوتر جو ہے نا وہ بچے کبوتروں پہ جاتے ہیں ان میں آپ چیک کر لیں نر مادی میں، جن کا جوڑ بہت زیادہ نرم، ایک سائڈ نرم ہوگی بالکل نرم، ہلکی سی نرم ہوتی ہے، تھوڑی بہت فلیکسیبلٹی ہوتی ہے، لیکن اگر وہ دبنے سے نیچے ہی بالکل جا رہا ہے نا، بالکل پلپلا سا ہے، ایک طرف سے سخت ہے، اس جوڑے کے بچوں میں سے جو اس پہ نر پہ یا مادی پہ جائے گا نا، وہ 100% کبوتروں کو مانے گا، وہ چھیڑ کو لازمی مانے گا، ٹھیک ہو گیا وہ۔ اچھا ایک اور چیز ہے، وہ زیادہ اڑ جائے گا پھر بھی ادھر ادھر جو ہے اس کے بیٹھنے کے چانس ہے، باقی کھلے جوڑ بھی چل جاتے ہیں، بند جوڑ بھی چل جاتے ہیں، سارے چل جاتے ہیں، جوڑوں میں بھی اڑنے میں بھی سارا کچھ، لیکن جو جوڑ ایک بہت زیادہ سخت ہے، ایک بالکل نرم ہے، وہ فالٹ ہے، اس کو آپ دور کریں، ٹھیک ہے، وہ سمجھ لیں کہ وہ خرابی ہے۔ اس طرح کا جب آپ جوڑا لگائیں گے تو وہ 100% بچے جو ہے وہ کبوتروں پہ جائیں گے، ٹھیک ہوگا۔ باقی امید ہے دوستوں کو ویڈیو پسند آئی، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نیا چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں جو ہے وہ ملاقات کریں گے جی، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا دوستو۔ اللہ نگہبان۔